أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا الحول غير إخراج. فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين لكم آياته لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. دوسرے پارے میں سورہ بقرہ کی آیات 238 سے 242 کی تلاوت کی گئی. ترجمہ ہے: خبردار رہو سب نمازوں سے اور بیچ والی نماز سے، اور کھڑے رہو اللہ کے آگے ادب سے، پھر اگر تم کو ڈر ہو کہ کسی کا تو پیادہ پڑھ لو سوار، پھر اگر تم کو ڈر ہو کسی کا تو پیادہ پڑھ لو یا سوار، پھر جس وقت تم امن پاؤ تو یاد کرو اللہ کو جس طرح کہ تم کو سکھایا ہے، جس کو تم نہ جانتے تھے،
اور جو لوگ تم میں سے مر جائیں اور چھوڑ جائیں اپنی عورتیں تو وہ وصیت کرتے ہیں اپنی عورتوں کے واسطے خرچ دینا ایک برس تک بغیر نکالنے کے گھر سے، پھر اگر وہ عورتیں آپ نکل جائیں تو کچھ گناہ نہیں تم پر اس میں کہ کریں وہ عورتیں اپنے حق میں بھلی بات، اور اللہ زبردست ہے حکمت والا، اور طلاق دی ہوئی عورتوں کے واسطے خرچ دینا ہے قاعدے کے موافق لازم ہے پرہیزگاروں پر۔ اسی طرح بیان فرماتا ہے اللہ تمہارے واسطے اپنے حکم تاکہ تم سمجھ لو۔ جیسا کہ گزشتہ درس کے درمیان میں طلاق اور متعلقہ عورتوں کے سلسلے میں بیان چل رہا تھا، لیکن یہاں درمیان میں دو آیتیں نماز سے متعلق آ گئیں، اور پھر ان دو آیتوں کے بعد اسی طرح متعلقہ عورتوں سے متعلق احکام کا ایک سلسلہ ہے۔ یہاں پر جو دو آیتیں نماز سے متعلق ہیں قرآن مجید کی بہت مشہور آیتیں، اور نماز چونکہ اسلام کا اساس ہے، بنیاد ہے، بیس ہے، اس لیے قرآن مجید میں بے شمار مقامات پر نماز کی تاکید کی گئی ہے، اور دین اور اسلام کا اس کو پلر اور عمود قرار دیا گیا ہے جس کے اوپر اسلام کی عمارت کھڑی ہوتی ہے۔ احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الصلاۃ عماد الدین، بے شک نماز دین کا ستون ہے، پلر ہے، فمن اداها فقد اقام الدین، جس کسی نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا، ومن ترکها فقد هدم الدین، اور جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس نے دین کو منہدم کر دیا، ڈیمولش۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سارے احکام وحی کے ذریعے سے دنیا میں وحی نازل کر کے عطا فرمائے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، عورتوں کے حقوق ہیں، طلاق کے احکام ہیں، اور ریاست کے، سیاست کے، اور وراثت کے، تجارت کے، سارے احکام زمین پر نازل کیے۔ لیکن نماز کا حکم آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے موقع پر آسمانوں میں بلا کر اللہ تعالیٰ نے خود ڈائریکٹ عطا فرمایا۔ معراج کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خاص اللہ تعالیٰ کے فضل اور انعام سے نوازا گیا اس میں نماز ایک ہے، اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا تھا کہ آپ کی امت پر روزانہ 50 نمازیں فرض کی گئیں، اور یہ حکم لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لا رہے تھے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام درمیان میں ملے اور انہوں نے پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کر کے آ رہے ہیں، آپ کو کیا حکم دیا گیا؟ حضور نے فرمایا کہ میری امت کو روزانہ 50 نمازوں کا حکم دیا گیا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر اس میں تخفیف کروائیے، کمی کروائیے، مجھے اپنی امت کا تجربہ ہے یہ لوگ 50 نمازیں نہیں پڑھ سکتے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس گئے اور اللہ تعالیٰ سے التجا کی، تو اللہ تعالیٰ نے 50 کو کم کر کے 40 کر دیا۔ پھر جب واپس آ رہے تھے تو دوبارہ موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کی، اور پھر انہوں نے پوچھا کہ کتنی نمازیں رہ گئیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 40 نمازیں رہ گئیں۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ بھی بہت ہیں، مزید کمی کروائیے۔ پھر واپس گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اللہ تعالیٰ سے درخواست کی تو اللہ تعالیٰ نے مزید 10 نمازیں کم کر دی، پھر 30 نمازیں رہ گئیں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 10 نمازیں اور کم ہو گئی ہیں، 30 نمازیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ 30 بھی بہت ہیں، آپ کی امت یہ نہیں پڑھ سکتی، واپس جائیے
اور مزید کمی کروائے. پھر گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر اللہ تعالیٰ سے درخواست کی تو اللہ تعالیٰ نے اور 10 نمازیں کم کر دی. اب 20 نمازیں رہ گئی. اس پر بھی موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ بھی بہت ہے، اور ایک بار جا کے کم کروائے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 4 مرتبہ بھی واپس تشریف لے گئے، اللہ تعالیٰ سے درخواست کی، اللہ تعالیٰ نے اور 10 نمازیں کم کی تو اب 10 رہ گئے. 10 نمازیں جب لے کر آ رہے تھے تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ اب کتنی نمازیں ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب 10 نمازیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ بھی بہت ہیں، آپ کی امت نہیں پڑھ سکتی، مجھے اپنی امت کا تجربہ ہے، آپ اور کم کروائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم 5 مرتبہ اللہ کے حضور پیش ہوئے اور درخواست کی تو اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں اور کم کر دیں، اور کہا کہ اللہ کے احکام بار بار تبدیل نہیں کیے جاتے، ہم نے آپ کی امت کے لیے 50 نمازیں لکھ دی تھیں، آپ کے کہنے پر اس کو کم کر کے 5 کر دیا گیا ہے، اب اگر آپ کی امت 5 نمازیں پڑھ لے گی تو اللہ تعالیٰ ان کو روزانہ 50 نمازوں کا ثواب عطا. یہ لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام سے بھی ملاقات ہوئی. موسیٰ علیہ السلام نے اس پر بھی اعتراض کیا، کہا کہ یہ بھی بہت ہے، آپ کی امت یہ بھی نہیں پڑھ سکے، اس لیے اور کم کر رہا. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے شرم آتی ہے بار بار اللہ کے پاس جا کے کم کروانے کے لیے، اور اب کی بات تو اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ اگر یہ 5 نمازیں بھی پڑھ لی جائیں گی تو 50 نمازوں کا ثواب دیا جائے. اب وہ 5 نمازیں رہ گئیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آ گئے. معراج کے اس بیان میں جب صحابہ کرام کو پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں فرض کی ہیں تو صحابہ کرام خوش ہوئے، اور انہوں نے خوشی سے اللہ کا شکر ادا کیا اور کہا کہ ہم کو اپنے رب سے مانگنے کا طریقہ ملے، اب ہم اللہ کے حضور روزانہ 5 مرتبے حاضر ہوں گے اور نماز ادا کریں گے اور اپنے رب سے ہم کو جو مانگنا ہے مانگ لیں. تو صحابہ کرام نے نمازوں کی فرضیت پر خوشی منائی. پھر اس کے بعد ان 5 نمازوں پر ایسے جم گئے کہ کسی صحابی نے پوری عمر میں کبھی کوئی نماز قضا نہیں کی، الا یہ کہ کوئی بہت بڑی ایمرجنسی یا کوئی ایسے حالات ان کے اوپر آ گئے جو ان کے قابو سے باہر تھے، جس میں جنگ و جدال ہے، جہاد ہے، باقی سفر میں، حضر میں، صحت میں، بیماری میں، غم میں، خوشی میں، کوئی موقع ایسا ہی تھا جس میں صحابہ کرام کی کوئی نماز چھوٹتی ہو. اور نماز صحابہ کی زندگی میں فرسٹ پریفرنس میں تھی، کوئی کام درمیان میں آتا تو کام چھوڑتے تھے، نماز پڑھتے. ہم لوگ دوسرے کام جب آ جاتے ہیں تو بولتے ہیں بھائی کام تھا میرے کو، نماز نہیں پڑھتا. کوئی کام کام نہیں ہے، نماز اصل کام ہے، یہ چیز اصل سمجھنے کی ہے. سب کام چھوڑ کے پہلے نماز پڑھنا ہے. اب ہمارے زمانے میں ہم لوگ جو زندگی گزار رہے ہیں، ہمارے پاس نماز کی کوئی اہمیت ہے ہی نہیں، اور میجورٹی ہماری نماز کو ضروری سمجھتی ہے، اور اکثر مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ نماز پڑھنا یہ کام مولویوں کا ہے. ارے تم لوگوں کا کام ہے بھائی، ہم تو نماز پڑھتے ہیں. نماز نہیں پڑھنے والا اپنے آپ کو ایڈوانس، اپ ٹو ڈیٹ اور کلچرڈ اور سویلائزڈ اور ماڈرن سمجھتا ہے. نماز پڑھنے والے کو آؤٹ آف ڈیٹ، پرانا، دخیا نوسی اور بڈا یہ سمجھتے ہیں. یہ سوچ ہے، کسی نہ کسی درجے میں سوچ ہے ہمارے درمیان. اس کے نتیجے میں گھروں کے، خاندانوں کے بڑے لوگوں کو یہ کہتے سنا گیا، تیرے میاں تم یہ عمر میں نماز پڑھ رہے، تمہارے دادا وظیفہ لیے بعد نماز پڑھتے تھے، تمہارے باپ اب تک نماز سے پابند نہیں ہوئے، تم یہ عمر میں داڑھی چھوڑ رہے، تمہارے باپ اب تک نہیں چھوڑے داڑھی، تمہارے دادا تو داڑھی چھوڑے نہیں ویسی مر گئے. ایسا ہمارے خاندانوں میں
میں لوگ کہتے ہیں، یہ کوئی سنی سنائی بات نہیں ہے، بہت سارے لوگوں سے میں نے خود سنا ہے اپنے کانوں سے۔ تو یہ سوچ جو ہے یہ بے دینی کی سوچ ہے، یہ گمراہی کی سوچ ہے، یہ الحاد اور کفر والی سوچ ہے۔ اس سوچ کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ پھر بھی گزشتہ 30-40 سال میں مختلف جماعتوں کے کام کرنے کی وجہ سے، علماء کے بار بار تلقین کرنے کی وجہ سے تھوڑے سے لوگوں میں شعور آیا، اور نوجوانوں کی ایک خاصی تعداد نماز کی پابند ہوئی ہے، تو یہ مسجدیں بن رہے ہیں، توسیع ہو رہی ہے، مسجدوں کے اندر اضافہ ہو رہا ہے۔ مسجد کے مصلیوں میں زیادہ اضافہ نہیں ہوا، لیکن مسجدوں میں اضافہ ضرور ہوا۔ مسجدیں بہت اچھی بن رہی ہیں الحمدللہ، لیکن ہر مسجد میں آپ دیکھیے، ہماری مسجد بھی اس میں شامل ہے، 2 صف 3 صف نماز کے ہوتے ہیں، جبکہ مسجد 3-3 منزلہ بن جاتی ہے، 4-4 منزلہ مسجد بن جاتی ہے، اوپر کی 2-2 منزلیں خالی پڑی رہتی ہیں۔ صرف یہ سوچتے ہیں کہ جمعے میں بہت لوگ آ رہے ہیں، رمضان میں بہت لوگ آ رہے ہیں، عیدین میں مسجد بس نہیں ہو رہی ہے۔ جمعے کے، عید کے اور رمضان کے مجمعے کو دیکھ کے ہم مطمئن رہتے ہیں کہ مسلمان بہت نماز پڑھ رہے ہیں۔ جمعے کتنے آتے ہیں سال میں؟ 50 جمعے آتے ہیں، زیادہ تر 2 عیدیں آتی ہیں، 2 عید 50 جمعے، اور یہ رمضان کے 30 دن بھی اگر آپ ملا لیے تو یہ 30 دن وہ 50 جمعے، 30 اور 50 80 دن مسلمان نماز پڑھ رہا ہے۔ 2 دن عید کے، وہ بھی عید کے دن میں، صرف عید کی نماز، باقی 5 نمازیں عید کے دن گول، اور عید کے دن تو اور زیادہ گول۔ اب تو عید ہے، عید کی خوشیاں منا رہے ہیں، تو نماز کون پڑھ رہا؟ تو سال کے 360 دنوں میں ہم صرف 80 دن مسلمان نماز پڑھتے ہیں۔ حساب کر لیں گے، کھلا حساب۔ اب اس میں زیادہ زیادہ کبھی کوئی بہت بیمار ہو گیا، ڈاکٹر بھی ہاتھ چھوڑ دیا، اب جا کے اللہ کے سامنے دعا کرتے ہیں۔ جب ہاسپٹلائز کر رہے ہیں بیمار کو تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ بہت بڑا دواخانہ ہے، بہت ماہر ڈاکٹر ہیں، بڑی ٹیکنالوجی وہاں پر ہے، میرے پاس پیسے ہیں، جتنا بولے بل دوں گا، علاج کرا کے لے کے آؤں گا، یہ میری سوچ رہی تھی۔ اس وقت بھی دل اللہ کی طرف مائل نہیں ہوتا، اور جب وہاں جا کے علاج کرتے کرتے پیشنٹ بہت سیریس ہو گیا، اب ڈاکٹرز بھی بول دیے بھائی باہر کوئی نے بلا لو گیا، اب آخری وقت آ گیا ہے، اب ان کے بچنے کی امید نہیں ہے، تو اب آ کے ایک آدھ نماز پڑھ کے دعا کر لیتے۔ وہ بھی کس قسم کی دعا کرتے اللہ بہتر جانتا، بہرحال وہ ایک دعا ہوتی، باقی پھر اللہ کو بھول جاتے۔ تو نماز کا اور اللہ سے تعلق کا ہمارا جو معاملہ ہے وہ اتنا کمزور ہے، اتنا ویک ہے کہ اس کے اندر کوئی جان نہیں ہے، کوئی دمخم نہیں ہے۔ اب نتیجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر ظالموں کو مسلط کر، پوری دنیا میں مسلط کر، دنیا بھر میں ظالموں کو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر مسلط کر دیا ہے۔ اب ہم خالی سوچتے، اخبار پڑھتے اور خبریں دیکھتے، ویڈیوز دیکھتے، ظلم و ستم کے اونٹتے، ان کو برے برے گالیاں دیتے، اس کے بعد قانون بیٹھتے، کون ذمہ دار ہے؟ ہم اللہ سے کتنا جڑے ہوئے ہیں، ہمارا تعلق اللہ سے کتنا جڑا ہوا، اس کے اوپر غور کرنے کی کوشش نہیں کرتے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ بس خالی گالیاں دے لیے تو دل بھر گیا، اور اچھے برے ویڈیوز اور آڈیوز شیئر کر لیے، واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ ڈال لیے، اس پہ کامنٹس کر لیے، بیٹھے رہے تو کام ہو گیا، اس سے کام ہونے والا ہے۔ بنیاد اسلام کی ہے نماز، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، نماز کی حفاظت کرو، حافظوا حفاظت کرو، نماز چھوٹ نہ جائے، جیسے سونے کی حفاظت کرتے، چاند کی حفاظت کرتے، مال اور روپے کی حفاظت کرتے، بینک بیلنس کی حفاظت کرتے، چھوٹے چھوٹے بچوں کی حفاظت کرتے، گھر کی عورتوں کی حفاظت کرتے، گھر کے ساز و سامان کی حفاظت کرتے، مکان کے گیٹ اور دروازے کو لاک کر کے اس کی حفاظت کرتے، گاڑیوں کی جیسے حفاظت کرتے، اللہ تعالیٰ نے نماز کی حفاظت کر، یہ سب چیزوں کی حفاظت ہمارے سمجھ میں آتی ہے۔ نماز کی حفاظت،
الا ماشاء اللہ. چند لوگ جو نماز کے پابند ہیں وہی حفاظت کرتے ہیں، باقی پوری امت میں نماز کے بارے میں کوئی اویئرنیس نہیں، امپورٹینس ہی نہیں. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى، اپنی نمازوں کی بھرپور حفاظت کرو. والصلاة الوسطى، اور خاص طور سے درمیان والی نماز. اب مفسرین نے تمام تفاسیر میں درمیان والی نماز، عصر کی نماز لکھی. اب ہم لوگ صبح سے ہمیشہ دن کو کاؤنٹ کرتے، تو فجر کی نماز پہلی ہوتی، دوسری نماز یہ ظہر کی ہوتی، پھر تیسری نماز عصر کی آتی، پھر مغرب اور عشاء. تو صبح کی اور ظہر کی نماز دو ادھر چھوڑ دیجئے، دو مغرب عشاء چھوڑ دیجئے، درمیان میں بچی عصر کی نماز. تو اس لیے عصر کی نماز کو بہت خاص طور سے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، والصلاۃ الوسطی، اور درمیان والی نماز کی حفاظت. صبح میں آدمی جلدی جلدی اٹھتا، پھر بھی اس کو دل میں رہتا وہی صبح کا اور دن کا آغاز اللہ کے نام سے ہونا چاہیے، چلو نماز پڑھ لے. ظہر میں بھی آدمی نماز پڑھ لے سکتا ہے، مغرب اور عشاء میں بھی اس کو آرام رہتا اور فرصت ہو جاتی نماز. عصر کا ٹائم بہت زیادہ اہمیت کا ہوتا ہے، مصروفیت کا ہوتا ہے، کہ اس زمانے کے اعتبار سے تو تھا، لیکن آج کے زمانے میں بھی جب لوگ اپنے کاروبار سے چھٹ کے آتے ہیں، ملازمتوں سے چھٹ کے آتے ہیں، عصر کی نماز کا وقت رہتا، اور یہ بھی ایک آدھ گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹے کا درمیان کا ٹائم رہتا، اس میں عصر کی نماز چھوٹنے کا اندیشہ رہتا. تو اس لیے خاص طور سے کالج سے نکلتے، اسکول سے نکلتے، آفس سے نکلتے، تجارتی کاروبار میں گراہک کا یہ ٹائم رہتا، لوگ واپس اپنے گھروں کو جاتے جاتے ہر چیز خرید و فروخت کرتے رہ جاتے ہیں، تو ایسے موقع پر آدمی مصروف ہو جاتا ہے، کچھ نہ کچھ اس کو بہانہ ہو سکتا ہے، عصر کی نماز خطرے میں ہو سکتی ہے. اس لیے خاص طور سے کہا گیا والصلاۃ الوسطی، عصر کی نماز خاص طور سے درمیان والی نماز. اس کا لفظی ترجمہ تو ہے درمیان والی، بیچ والی نماز. اب نمازوں کے اعتبار سے عصر کی نماز بیچ والی معلوم ہوتی ہے، لیکن آج ہم لوگ جس زمانے میں جی رہے ہیں، ہر ایک کے مصروفیت کے اوقات الگ الگ ہیں. اس وقت دنیا 24 گھنٹے کام کر رہی ہے، 24 آور سروس کا زمانہ ہے. کئی لوگ ہیں جو رات میں کام کر رہے ہیں، ان کو دن میں آرام کرنا پڑتا ہے. کوئی فجر میں مصروف ہے، کوئی سحر میں مصروف ہے، کوئی عصر میں مصروف ہے، کوئی مغرب کے ٹائم اس کا کام زیادہ آ جاتا ہے، کبھی عشاء کے وقت آدمی زیادہ مصروف ہو جاتا ہے. تو اب اس لفظ میں اتنی گنجائش موجود ہے کہ تمہارے آرام کے، تمہارے کاروبار کے، تمہارے سفر کے، تمہارے ہر حالت کے درمیان میں جو نماز آ جائے، ہر اس نماز کی حفاظت کرو جو کام کے درمیان میں آ جائے، جو آرام کے درمیان میں آ جائے، جو مصروفیت کے درمیان میں آ جائے، جو سفر کے درمیان میں آ جائے، جس میں آدمی کو یہ اندیشہ ہو کہ ارے میں میرے کو فلاں کام ہے، فلاں ٹائم میری نماز ہو سکتی کہ نہیں ہو سکتی. تو ایسے وقت میں ہر وہ نماز کی حفاظت کرنا ہے جو بیچ میں آئے. ہر آدمی کی مصروفیت الگ الگ ہے، تو ہر آدمی خود جج کرے کہ میری انتہائی مصروفیت اور انتہائی اہم ٹائم میں کون سی نماز آئے، وہ نماز پہلے ادا کرنا. فرصت کی نماز تو الحمدللہ ٹائم بھی ہے، مسجد بھی ہے، کیسا بھی پڑھ لیں گے، لیکن کبھی عصر کی نماز خطرے میں، کبھی مغرب کی خطرے میں دکھ رہی، کبھی عشاء کی نماز خطرے میں، کبھی فجر کی نماز خطرے میں، کبھی ظہر کی نماز خطرے میں. تو ہر وہ نماز جس کے بارے میں اندیشہ ہو کے کسی وجہ سے چھوٹ جائے گی، تو اس کی حفاظت پہلے کرنا. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطی وقوموا للہ قانتین فإن خفتم فرجالا او رکبانا. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے عصر کی نماز کا ذکر تو نہیں کیا، یہ مفسرین نے رائے قائم کی ہے کہ عصر کی نماز مراد ہے، ورنہ آپ آگے کی تفصیل دیکھیں. فإن خفتم، اگر تم کو ڈر ہو، فرجالا او رکبانا، تم کو کسی بات کا ڈر ہو، کس بات کا ڈر ہو، نماز سے چھوٹ جانے کا ڈر، تو چاہے تو تم تنہا پڑھ لو، چاہے تو تم ٹھہر کر پڑھ لو، چاہے تو تم سواری پر پڑھ لو، پریچالن اور رکبان، چاہے کھڑے ہو کے پڑھو یا سواری کے اوپر پڑھ لو. اب اس زمانے میں تو سواریاں جانور ہوا کرتے تھے، سفر طویل ہوتے تھے، کبھی جنگلوں میں، بیابانوں میں، صحراؤں میں، دریاؤں میں جانوروں پر سفر کرتے تھے، کبھی ڈاکوؤں کا ڈر ہوتا، کبھی چوروں کا ڈر ہوتا، کبھی
سامنے والے لوگوں کے اٹیک کر دینے کا ڈر ہوتا ہے، دشمنوں کا ڈر ہوتا وغیرہ وغیرہ. تو ہر اس موقع پر جو نماز خطرے میں نظر آئے اس کو ٹائم پر پڑھ لیا کرو. فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا. اب ہمارے زمانے میں کئی سواریاں ہیں، جانوروں پہ تو ہم سفر نہیں کر رہے ہیں، اچھا نئی سواریاں ہیں ہمارے پاس، کاریں ہیں، بائک ہے، پلین ہے، ٹرین ہے، شپ ہے، سمندروں کا سفر ہے، ہواؤں کا سفر ہے، ٹرینوں کا سفر ہے. تو ہر ایسے سفر کے درمیان میں جب نماز آ جائے اور ڈر ہو کہ نماز چھوٹ جائے گی تو سواری میں ہے تو سواری پہ پڑھ لیں، پلین میں بیٹھے تو پلین میں نماز پڑھ لیں، ٹرین میں بیٹھے تو ٹرین میں نماز پڑھ لیں، بس میں بیٹھے تو بس میں نماز پڑھ لیں، چھوڑنا نہیں ہے نماز. آدمی اگر بیمار ہے بستر پر ہے، بستر پہ نماز پڑھے گا، کھڑا نہیں ہو سکتا تو بیٹھ کے پڑھے گا، بیٹھ نہیں سکتا لیٹ کے پڑھے گا، اور اگر لیٹ کے پڑھنے میں بھی رکوع سجدہ نہیں کر پا رہا ہے تو اشارے سے پڑھے گا. مسائل پوری کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں، نماز چھوڑ نہیں سکتا انسان. فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. جب اس قسم کی کسی ایمرجنسی کیفیت سے تم باہر آ جاؤ، تم کو امن مل جائے، سفر ختم ہو گیا گھر کو آ گئے امن ہو گیا، جنگ ختم ہو گئی امن ہو گیا، دواخانے سے ڈسچارج ہو گئے گھر کو آ گئے امن ہو گیا، کالج سے گھر آ گئے امن ہو گیا، دور دراز کے سفر سے اپنی منزل کو پہنچ گئے امن ہو گیا. فَإِذَا أَمِنْتُمْ جب تم کو امن ہو جائے، فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. اب اللہ کو یاد کرو جیسے اس نے تم کو سکھایا ہے جب جس کو تم نہیں جانتے تھے. یعنی اس میں بھی نماز ہی کی طرف اشارہ ہے کہ پہلے نماز اور اس کا طریقہ تم کو معلوم نہیں تھا، اب یہ اللہ نے تم کو سکھا دیا ہے، اب تمہارے سارے ایمرجنسی حالات ختم ہو گئے، اب گھر پہ آ گئے اطمینان سے ہو، تو اب نماز پورے شرائط اور واجبات کے ساتھ جماعت کے ساتھ مسجد میں جا کے وضو کا اور ہر چیز کا پوری طرح خیال کر کے نماز ادا، اب پورے شرائط کے ساتھ نماز ہوگی. اب اس میں جو فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، یہ تم کو اگر ڈر ہو تو تم چاہے کھڑے ہو کر پڑھ لو یا سواری پر پڑھ لو، اس میں بہت ساری چیزوں میں ایگزمپشنز بھی ہیں. مثال کے طور پہ آدمی سفر کی حالت میں ہے، دور دراز نکل گیا، پانی نہیں ملتا، پانی نہیں ہے ساتھ میں، نہیں ہے دور دور دیکھے تو پانی نہیں، تو کیا کرنا، تیمم کر کے نماز پڑھ، پانی کے بغیر تیمم کر کے نماز پڑھی جا سکتی. اور اگر فرض کرو کہ قبلے کا رخ نہیں معلوم ہو رہا ہے، قبلہ کدھر ہے ادھر ہے ادھر ہے ڈاؤٹ ہے، تو تھوڑی بہت کوشش کرنا ستاروں کی روشنی، چاند کی روشنی، سورج کی روشنی، مقامی لوگوں سے پوچھ تاچھ کے، یا آسمان کے، زمین کے، کچھ بھی نشانیاں جو اس علاقے میں پائی جاتی ہیں اس سے اندازہ کر کے کہ قبلہ ادھر ہوں گا نماز پڑھ، حالانکہ وہاں قبلہ نہیں تھا، اندازہ کرے نماز پڑھ لیے حالانکہ ادھر قبلہ نہیں تھا، پھر بھی نماز ہو جائے. تو قبلے کی شرط میں اللہ تعالیٰ نے ایگزمپشن دیا، ریلیکسیشن دیا، غلط قبلے کی طرف بھی رک کر کے نماز پڑھ لیے سفر کی حالت میں ایمرجنسی میں تو نماز ہو، وضو کے لیے پانی نہیں ملا تیمم کر کے نماز پڑھ لیے نماز ہو. لیکن فَإِذَا أَمِنْتُمْ جب تم امن کی جگہ آ جاؤ، یہاں پانی بھی ہے وضو کرنا پڑے گا، یہاں پر قبلے کا رخ معلوم بھی ہے قبلے کی طرف رخ کرنا پڑے گا، یہاں جماعت بنائی جا سکتی ہے جماعت سے نماز پڑھنا پڑے گا، یہاں مسجدیں موجود ہیں مسجد میں جا کے نماز پڑھنا پڑے گا. سفر کی حالت میں مسجد ملنا مشکل ہے، جماعت بنانا مشکل ہے، جماعت میں کئی ساتھی ہیں، کوئی بھی قسم کا سفر ہو کئی ساتھی ہیں لیکن سب مل کے ایک ساتھ نماز نہیں پڑھ سکتے، تو الگ الگ پڑھ لو. مگر جب امن کی جگہ آ گئے تو پھر ان تمام شرائط کے ساتھ جیسے اللہ نے تم کو سکھایا ہے اس اللہ کی تعلیم کے مطابق نماز ادا کرو. اب دیکھیے اور بہت ساری آیتیں نماز سے متعلق قرآن مجید میں، علماء کی تحقیق ہے اس بات پر کہ 600 سے زیادہ آیتیں ہیں جس میں نماز کا حکم دیا گیا، اور علماء نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص ایک وقت کی نماز چھوڑ دیتا ہے تو وہ اللہ کے 600 احکام کی نافرمانی کر رہا ہے. کوئی بچہ باپ کی بات نہیں سنتا تو باپ کو بچے پر غصہ،
ماں کی بات نہیں سنتا تو ماں کو غصہ آتا، استاد کی بات نہیں سنتا تو استاد کو غصہ آتا، جو سرپرست اور بڑا ہے اس کی بات اگر نہیں سنی جاتی ہے، اس کی نافرمانی کی جاتی ہے تو اس بڑے اور سرپرست کو غصہ آتا ہے، وہ اس کو سزا دے سکتا ہے، غصہ کر سکتا ہے، ڈانٹ ڈپٹ کر سکتا ہے۔ اللہ تو سب سے بڑا ہے، وہ خالق ہے، مالک ہے۔ جب کوئی بندہ اس کی تمام نعمتوں کو استعمال کرنے کے باوجود اس کے حکم کی نافرمانی کرتا ہے تو اس کو کتنا بڑا غصہ آتا ہے۔ دیکھیے اب سنامی آ جاتا ہے، ایک ایک وقت اللہ تعالیٰ اپنے غصے کے کچھ جھلکیاں دکھاتا ہے تو آدمی کی ساری ترقی اور سائنس اور ٹیکنالوجی اور ساری سہولتیں دھری کی دھری رہ جاتی ہیں۔ ہم انڈونیشیا میں پرسوں آیا سنامی، سمندر سے لہتے اٹھتی زلزلہ آیا اور بڑی بڑی عمارتیں تباہ و برباد ہو گئیں۔ آج ہی کے اخبار میں آپ دیکھیے کہ کیسی خبریں چھپی ہیں کہ جو ہے ابھی تک بھی سڑکوں پر لاشیں پڑی ہوئی، تعداد تو ان کی 400-500 بتا رہے ہیں، 400-450 تعداد ہے، ہزاروں زخمی ہیں، سینکڑوں مکانات تباہ ہو چکے ہیں۔ چاہیے اگر اللہ چاہے تو کسی بھی ملک میں، کسی بھی مقام پر، کسی بھی قسم کی کوئی ایسی آفت آ سکتی ہے جس سے چند سیکنڈ میں انسانوں کی بڑی بڑی تعداد ہلاک ہو کے رہ جا سکتی ہے۔ آگے کی آیتوں میں اسی کا ذکر بھی ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے غضب اور غصے سے بچنے کے لیے اللہ کے سامنے جھکنا، نمازوں کا ادا کرنا بہت ضروری ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کو اختیار ہے، وہ کسی سے بھی کام لے سکتا ہے۔ سمندروں کی موجوں کو حکم دے تو موجیں اٹھیں اور آ کے بستیوں کی بستیوں کو تباہ کریں، زمین کی تہوں کو اللہ حکم دے تو تہیں پوری پھٹ جائیں۔ لینڈ سلائڈنگ کے کئی کیسز ہو رہے ہیں آج کل، پہلے اتنا نہیں سننے میں آتا، ہر جگہ چھوٹا موٹا طوفان آیا، تھوڑی بارش ہوئی، زمین میں دھس جا رہی ہے لوگوں کی بڑی تعداد۔ چندی پل کیرلا میں جو طوفان آیا، کئی جگہ لینڈ سلائڈنگ کے کیسز، آپ اب تو آپ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں کہ گاڑیاں جا رہے ہیں، اچھی خاصی روڈ ہے، گڑھ بول کے پوری روڈ بیٹھ گئی، گاڑیاں دفن ہو گئی۔ کہیں پر بارش کا امکان تھا، ابر پورے کا پورا نیچے اتر گیا اور پانی اتنی تیزی سے بہنے لگا کہ پورے بسوں کو گاڑی کے ڈبیوں کی طرح باہر لے کے چلا۔ ہو رہا ہے، رات دن دیکھ رہے ہیں، پھر بھی انسان خالی اس قسم کے ویڈیوز کو انٹرٹینمنٹ کے لیے دیکھ رہا ہے، اس کے دل میں خدا کا خوف نہیں پیدا ہو رہا، یہ دلوں کے سخت ہونے کی علامت ہے۔ اور وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ فلاں جگہ ہوا، فلاں جگہ ہوا، اپن تو حیدرآباد میں، حیدرآباد میں کچھ بھی نہیں ہوتا، کچھ بھی ہو سکتا، کہیں بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ کوئی نہیں جانتا کہ اللہ کا حکم کب، کہاں، کس پر، کس طرح سے نازل ہوگا، اس لیے ہمیشہ اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ اب آگے کی آیت میں دیکھیے، والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا، اب تم میں سے جو کوئی اپنی بیویوں کو اس حالت میں چھوڑ دے کہ وہ مر گیا اور بیوی چھوٹ گئی، بیوہ ہو گئی، وصیت لازواجہن متاعا للحول غیر اخراج، عورتوں کے لیے یہ وصیت کر جائے کہ وہ اپنے گھروں سے نہ نکلیں، یعنی شوہر کے مرنے کے بعد بیوی شوہر ہی کے گھر میں رہے۔ فَإِنْ خَرَجْنَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، یہ حکم اس طرح سے دیا گیا کہ ایک سال تک عورت اپنے مرے ہوئے شوہر کے گھر میں رہے، اور اگر عورت خود اپنی خوشی سے، مرضی سے نکل کر اپنے ماں باپ، بھائی بہن کہیں بھی چلی جائے تو اس کی اختیار، لیکن شوہر کے گھر کے لوگوں کو اختیار نہیں ہے کہ وہ اس کی بیوی کو گھر سے نکال دیں۔ تو شوہر کو بھی حکم ہے کہ وہ وصیت کر جائے۔ اللہ عزیز الحکیم، وللمطلقات متاع بالمعروف، اور جو لوگ طلاق دے دیتے ہیں، دیکھیے دو چیزیں، ایک ہے شوہر میں مر جانا، شوہر مر گیا، بیوی بیوہ ہو گئی تو اس کے الگ احکام، لیکن شوہر نے اگر طلاق دے دی تو متعلقہ بیوی کے الگ احکام ہیں۔ متاع بالمعروف، معروف طریقے سے ان کو جو دینا ہے وہ دے دو اور سلیقے سے ان کو رخصت کر دو، حقاً علی المتقین، متقی لوگوں کا یہ حق ہے۔ کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تعقلون، اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کھول کھول کر یہ آیتیں بیان کر رہا ہے تاکہ تم عقل سے کام دو۔ ان آیات کے سلسلے میں تفصیلات اس طرح سے ہیں کہ پچھلی آیتوں میں
متعلقہ عورت کے لیے عدت کی مدت 4 مہینے 10 دن، ہر باطن اشہر و عشر، 4 مہینے 10 دن تک عورت بناؤ سنگار نہ کرے، اس کی شادی نہ کرے، شوہر کے گھر کے باہر نہ کرے. یہ حکم اسلام میں دین کے مکمل ہونے کے بعد دیا گیا. یہاں جو وصیت لازواجہم والی بات ہے، یہ حکم میراث کے اور طلاق کے اور میت کے احکام کے بیان ہونے سے پہلے کا ہے، جبکہ دور جاہلیت کا طریقہ یہ تھا کہ عورت کا شوہر اگر مر جاتا تو اس عورت کو کوئی حق نہیں ملتا. تو شوہر کا حکم دیا گیا تھا شروع شروع میں کہ وہ وصیت کر کے مرے کہ میرے مرنے کے بعد میری بیوی کو 1 سال تک میرے گھر سے نہ نکالا جائے، اور 1 سال تک وہ میرے گھر میں رہے، میرے متروع کا مال میں سے کھائے پیے، اپنی ضروریات پوری کرے. تو اس وقت تک جب تک کہ 4 مہینے 10 دن والی آیتیں نازل نہیں ہوئی تھیں، عدت کی مدت 1 سال شمار کی جاتی تھی. بعد میں جب 4 مہینے 10 دن والی آیتیں نازل ہو گئیں تو عورت کی عدت صرف 4 مہینے 10 دن ہو گئی بیوہ کی، اور وہ 1 سال والی آیت یہ جو ہے اس کو علماء نے منسوخ قرار دیا. یہ تلاوت تو کی جائے گی لیکن اس کا حکم باقی نہیں ہے، قرآن میں موجود ہے، پڑھی جائے گی، لیکن اب قابل عمل وہی آیتیں ہیں جو بعد میں نازل ہوئی اور وہ بالکل فائنل فارمولے کی طرح استعمال. یہ فارمولہ آپ کے اثر ہو گیا. تو اس طرح سے اب جو احکام ہمارے لیے باقی ہیں وہ یہی ہیں کہ کسی کا شوہر مر جائے تو 4 مہینے 10 دن اس کی عدت ہے، اتنی عدت تک وہ شوہر کے گھر میں رہے گی، اور پھر میراث بھی عورت کی مقرر کر دی گئی کہ شوہر مر گیا تو اس کی جائیداد میں سے عورت کو کتنا حصہ ملنا چاہیے. اس کی تفصیلات جائیداد اور میراث والی آیتوں میں ہم کو ملتی ہیں، تو میراث بھی مل گئی اور عدت بھی مقرر ہو گئی، اس لیے یہ آیتیں منسوخ ہو گئی. پھر ولیل مطلقات متاع بالمعروف، اور اگر متعلقہ ہے تو اس کے احکام بھی پچھلی آیتوں میں گزر چکے ہیں. یہ سب اللہ تعالیٰ نے متقی ڈرنے والے لوگوں کے لیے احکام بیان کیے ہیں، وہی اس پر عمل کریں گے. کذلک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تعقلون، اللہ تعالیٰ اسی طرح سے تمہارے لیے کھول کھول کر آیتیں بیان کر رہا ہے تاکہ تم عقل سے کام لو. پھر اس کے بعد میں جو آیتیں آ رہی ہیں اس میں اللہ کے عذاب سے متعلق کی آیتیں ہیں، جس کا ذکر میں نے اجمالاً کیا ہے، اشارتاً کیا ہے کہ کس طرح سے اللہ کا عذاب آتا ہے اور لوگوں کی بڑی بڑی بھاری تعداد کو، ایک ایک بستی کو، پوری پاپولیشن کو اللہ تعالیٰ ہلاک و برباد کر دے. ہر زمانے میں ایسے واقعات ہوتے ہیں، ہمارے زمانے میں بھی مختلف عبرتناک واقعات ہو رہے ہیں. اس لیے جب ہم مسلمان ہیں، اللہ کی ذات پر یقین رکھتے ہیں، اس کی قدرت کو جانتے ہیں، مانتے ہیں، دل سے پوری طریقے سے اس پر ایمان رکھتے ہیں، تو پھر ہم کو بھی چاہیے کہ اللہ سے ڈریں، اس کے عذاب سے ڈریں، اور جو زندگی میں ہم کو آج مہلت اللہ نے دی ہے اس میں اس کو خوش کرنے کے لیے نیک اعمال کریں، خاص طور سے نماز کی پابندی کریں، تو انشاءاللہ ہماری آخرت سدھر سکتی ہے. دنیا کتنی ہی اچھی ہو اور کتنی ہی لمبی یہ زندگی مل جائے، ایک نہ ایک دن یہ دنیا سے جانا ہے اور یہ دنیا چھوٹنے والی ہے، اس لیے اس کو ہمیشہ رہنے کی جگہ نہیں سمجھنا چاہیے. ایک نہ ایک دن یہاں سے جانا ہے اور آخرت ہمارا ہمیشہ کا گھر ہے، اس کو آباد کرنے، اس کو اچھا بنانے کی کوشش اور فکر میں لگا رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، والحمد لله رب العالمين.